وسور الهرة طاهر مكروه، وعن أبي يوسف رحمه الله تعالى أنه غير مكروه، لأن النبي عليه السلام كان يصغي لها الإناء فتشرب منه ثم يتوضأ منه. ولهما قوله عليه السلام: الهرة سبع، والمراد بيان الحكم، إلا أنه سقطت النجاسة لعلة الطواف فبقيت الكراهة. مختلف جانوروں کے جھوٹے پانی کا کیا حکم ہے، یہ بیان ہو رہا ہے بھائی. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا کہ پسینہ جو ہے اس کا اعتبار کسی چیز کے سور پر، یعنی اس کے جھوٹے پر کیا جائے گا. اگر کسی حیوان کا جھوٹا جو ہے وہ پاک ہے تو اس کا پسینہ بھی پاک ہے، اگر کسی حیوان کا جھوٹا مکروہ ہے تو اس کا پسینہ بھی کیا ہے، مکروہ، اور اگر کسی حیوان کا جھوٹا نجس ہے تو اس کا پسینہ بھی نجس اور ناپاک ہے. اور پھر آپ نے پڑھا کہ انسان جو ہے اور وہ تمام حیوانات جن کا گوشت کھایا جاتا ہے ان کا جھوٹا پاک ہے بھائی، پاک ہے، اور جبکہ کتا جو ہے اس کا جھوٹا نجس ہے، ناپاک ہے، اور اس کی وجہ سے برتن کو 3 مرتبہ دھویا جائے گا. اور اسی طرح خنزیر اور تمام دوسرے جو درندے ہیں، شکار کرنے والے، چیرنے پھاڑنے والے، ان کا جھوٹا بھی نجس ہے، ناپاک ہے. اب آگے آپ کو بلی کے جھوٹے کا حکم بتلا رہے ہیں. کہتے ہیں وسور الحرت طاہر مکروہ، اور بلی کا جو جھوٹا ہے وہ پاک ہے، مکروہ، مکروہ ہے بھائی، پاک ہے لیکن مکروہ ہے بھائی. وعن ابی یوسف رحمہ اللہ انہ غیر مکروہ، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے یہ روایت ہے کہ اس کا جھوٹا مکروہ بھی نہیں ہے بھائی، طاہر ہے اور مکروہ بھی نہیں ہے. دلیل ان کی کہتے ہیں لأن النبی علیہ السلام کان یسغی لہا الاناء. یسغی الاناء کا معنی ہوتا ہے برتن جھکانا. وہ فرماتے ہیں کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کان یسغی لہا الاناء، وہ برتن کو جھکا دیتے تھے بلی کے لیے، فتشرب منہ، تو وہ اسے پانی پی لیتی، ثم یتوضا منہ، پھر اسی پانی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرما لیتے تھے. معلوم ہوا کہ بلی کا جھوٹا کیا ہے، پاک ہے بھائی. جبکہ ولہما طرفین کی دلیل جو ہے قوله علیہ السلام، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ہے، الہرۃ السبع، سبع کہتے ہیں درندے کو، کہ حدیث میں آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بلی درندہ ہے. والمراد بیان الحکم، اور اس حدیث کے اندر بعض نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بلی کے حقیقت بیان فرما رہے ہیں کہ اس کا تعلق کس قسم کے حیوانات سے ہے، یہ کس قسم کا حیوان ہے، درندہ. لیکن صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں آپ کو بھائی کہ اس کے ذریعے حکم کو بیان کیا جا رہا ہے. حضور علیہ السلام کا مقصد حکم کو بیان کرنا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چیزوں کی حقیقت بیان کرنے کے لیے تشریف نہیں لائے بلکہ احکام بتلانے کے لیے تشریف لائے ہیں. تو یہاں پر بھی دراصل حکم بیان ہو رہا ہے کہ بلی درندہ ہے. معلوم ہو اس کا بھی وہی حکم جو کس کا حکم ہے، درندوں کا حکم. تو کہتے ہیں والمراد بیان الحکم، اور مقصد جو ہے وہ حکم کو بیان کرنا ہے. الا انہ سقطت النجاست لعلت الطواف، مگر یہ کہ نجس ہونا جو ہے وہ ساقط ہو گیا علت طواف کی وجہ سے. فبقیت الکراہت، تو کراہت باقی رہی بھائی. اس حدیث میں کیا آیا، الہرۃ سبع، بلی درندہ ہے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بلی جب درندہ ہے تو درندوں کا جھوٹا تو نجس، تو بلی کے جھوٹے کو بھی کیا کہنا چاہیے، نجس کہنا چاہیے. لیکن دوسری حدیث میں آتا ہے، یہ آپ کے حاشیے میں بھی دی ہوئی ہے، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کے بارے میں فرمایا انہا لیست بنجست، کہ یہ بلی نجس نہیں ہے. لئنہا من الطوافین علیکم والطوافات،
کیونکہ یہ بلی اور بلیاں اور بلے جو ہیں تم پر چکر لگانے والے ہیں. طوافین مذکر کے لیے اور طوافات مؤنث، کہ یہ جو ہیں یہ بلیاں یہ تم پر چکر لگانے والی ہیں. تو ضرورت اور حاجت کی بنا پر شریعت نے ان کے حکم میں نرمی کر دی بھائی، کیونکہ بلی اور بلے اور بلیاں جو ہیں وہ گھروں کے اندر چکر لگاتے ہیں، ان سے چیزوں کو چھپا کر رکھنا بڑا مشکل کام ہے. جتنی بھی انسان حفاظت کرے یہ کسی نہ کسی طریقے سے اس چیز تک پہنچ جائیں گے. تو اگر ان کے جھوٹے کو نجس قرار دے دیا جائے پھر تو انسان بڑی مشکل میں پڑ جائے گا. تو چنانچہ یہ جو بار بار چکر لگاتے ہیں آتے جاتے ہیں، اس علت کی وجہ سے، اس سبب کی وجہ سے ان کے جھوٹے کو شریعت نے نجس قرار نہیں دیا. چنانچہ حدیث میں کیا آیا کہ یہ بلیاں یہ نجس ناپاک نہیں ہے، کیونکہ یہ تم پر چکر لگانے والے ہیں، گھومنے والے ہیں، یعنی بار بار آنے جانے والے ہیں، یہ چیزوں کو منہ لگائیں گے تو اس وجہ سے یہ نجس نہیں ہے بھائی. تو حدیث سے علت کا بھی پتہ چل گیا کہ ان کو ناپاک کیوں نہیں قرار دیا گیا، وجہ کیا ہے؟ طواف. علت کیا ہے؟ طواف، چکر لگانا، گھومنا. تو اس حدیث سے، یہ جو متن میں حدیث آئی الحرۃ سبعن، اس سے تو پتہ چل رہا تھا کہ جو بلی ہے وہ درندہ ہے، اس کے جھوٹے کو نجس ہونا چاہیے. لیکن دوسری حدیث سے پتہ چلا کہ ہونا تو نجس چاہیے لیکن ضرورت اور حاجت کی بنا پر، چونکہ یہ چکر لگانے والے ہیں اس لیے ضرورت اور حاجت کی بنا پر ان کا جھوٹا نجس نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں الا انہ سقطت النجاسۃ لعلۃ الطواف، مگر یہ کہ نجس ہونا جو ہے وہ ساقط ہو گیا علت طواف کی وجہ سے. فبقیت الکراہت، تو کیا باقی رہ گئی؟ کراہت باقی رہ گئی بھائی. وما رواہ محمول علی ما قبل التحریمی، یہاں سے جواب دے رہے ہیں وہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے جو حدیث ذکر کی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلی کے لیے برتن کو جھکا دیتے اور وہ اس میں سے پانی پی لیتی، پھر اس میں پانی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرما لیتے تھے. تو اس کا جواب دے رہے ہیں کہ وما رواہ، اور وہ حدیث جس کو امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے روایت کیا، محمول علی ما قبل التحریمی، وہ تحریم سے ماقبل پر محمول ہے، یعنی اس کے حرمت کے حکم سے پہلے پر یہ محمول ہے. اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا فرماتے تھے بھائی. ثم قیل، پھر کہا گیا ہے کراہتہ جی. آگے یہ بیان کر رہے ہیں بھائی کہ جو مکروہ قرار دیا گیا اس کی وجہ کیا ہے. تو بعض فقہا فرماتے ہیں کہ بلی کا جھوٹا مکروہ ہے اس وجہ سے کیونکہ اس کا گوشت حرام ہے بھائی، اور لعاب آپ نے پڑھا ہے اس جھوٹے کے باب میں اعتبار کس کا ہے؟ لعاب کا ہے. اور کیونکہ تو جب گوشت ناپاک ہے حرام ہے تو اس سے جو لعاب پیدا ہوا وہ بھی کیا ہوگا؟ حرام ہوگا بھائی، حرام ہوگا. تو کہتے ہیں ثم قیل، پھر کہا گیا ہے کراہتہ لحرمت اللحم، کہ بلی کے جھوٹے کی کراہت جو ہے اس کے گوشت کے حرام ہونے کی وجہ سے ہے. وقیل لعدم تحامیہ النجاستہ، اور کہا گیا ہے، بعض فقہا فرماتے ہیں کہ اس کا جھوٹا مکروہ کیوں ہے؟ اس وجہ سے کیونکہ نجاست سے بچتی نہیں. تحامی کا معنی ہے بچنا، پرہیز کرنا. تو وقیل، اور کہا گیا ہے لعدم تحامیہ النجاست، اس کے نجاست سے پرہیز نہ کرنے کی وجہ سے ہے، کیونکہ نجاست وغیرہ میں رہتی ہے، مختلف قسم کی چیزیں، مردار کوئی جانور وغیرہ ہے شکار کرے گی، کھائے گی، منہ پر خون وغیرہ لگنے کا احتمال ہے. تو اس کی وجہ سے اس کے جھوٹے کو کیا قرار دیا گیا؟ مکروہ قرار دیا گیا بھائی. تو دونوں فقہا، بعضوں نے کیا کہا مکروہ کیوں قرار دیا گیا؟ اس کے گوشت کے حرام ہونے کی وجہ سے. اور بعضوں نے کیا کہا کہ اس کو مکروہ کیوں قرار دیا گیا اس کے جھوٹے کو؟ کیونکہ یہ نجاست سے بچتی نہیں ہے. تو یعنی اس میں احتمال ہے، ہو سکتا ہے ابھی اس نے نجاست منہ پر ہو، اس کے لگی ہوئی ہو، تو اس احتمال کی وجہ سے بھی کراہت ثابت ہے، اور گوشت کے حرام ہونے کی وجہ سے بھی کراہت ثابت ہو رہی ہے.
لیکن یاد رکھیے گوشت کے حرام ہونے کی وجہ سے کراہت ثابت ہوگی تو وہ کراہت تحریمی ہوگی، حرام کے قریب، کس کے قریب؟ حرام کے قریب. بھائی دیکھیے گوشت حرام ہے، جب گوشت حرام ہے تو ہونا تو یہ چاہیے کہ اس کا جھوٹا نجس ناپاک ہونا چاہیے، لیکن وہ دوسری حدیث آ گئی جس میں علت بیان کر دی گئی اور اس کی نجاست اور بتلایا گیا کہ وہ نجس نہیں ہے. علت کیا بیان کی گئی؟ کیونکہ یہ چکر لگانے والی ہے، علت طواف بیان کی گئی وہاں پر، تو لہذا اس کی وجہ سے اب کا حرمت والا یعنی نجاست والا حکم تو نہیں لیکن کراہت والا حکم رہے گا، اور کراہت بھی کون سی ہوگی؟ کراہت تحریمی ہوگی بھائی، اور نجاست سے یہ بچتی نہیں. اس صورت میں بھی کراہت ہے لیکن اس صورت میں صرف شک ہے کہ شاید اس کے منہ پر کیا لگی ہوئی ہو؟ نجاست لگی ہوئی ہو، تو شک کی وجہ سے کراہت تحریمی نہیں ثابت ہو سکتی، بلکہ کون سی کراہت ثابت ہوگی؟ کراہت تنزیہی. آپ نے پڑھا ہے کراہت دو قسم پر ہے، مکروہ دو قسم پر ہے، مکروہ تنزیہی اور مکروہ تحریمی. مکروہ تنزیہی وہ ہے جو حلال کے زیادہ قریب ہے، اور مکروہ تحریمی وہ ہے جو حرام کے قریب ہے. بھائی حرام کے قریب ہے تو دونوں قسم کے قول آ گئے. صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں وہذا یشیر الی التنزہی، یہ جو قول ہے یہ جو قریب والا، ہذا اس میں اشارہ قریب کے لیے، تو قریب کون سا قول ذکر ہوا؟ لعدم تحامیہ النجاسۃ، یہ جو قریب قول گزرا یشیر الی التنزہی، یہ کس چیز کی طرف اشارہ کر رہا ہے؟ تنزہ کی طرف، یعنی مکروہ تنزیہی ہونے کی طرف اشارہ کر رہا ہے. معلوم ہوا بلی کا جھوٹا وہ مکروہ تنزیہی ہے، وہ کیا ہے؟ مکروہ تنزیہی. والاول الی القرب من التحریم، اور پہلا قول جو ہے جس میں کیا کہا گیا تھا کہ کراہت کس وجہ سے ہے؟ حرمت لحم کی وجہ سے ہے، وہ اشارہ کر رہا ہے الی القرب من التحریم، حرام کے قریب ہونے کے، تحریم کے قریب ہونے، اور تحریم کے قریب کون سا مکروہ ہے؟ مکروہ تحریمی. تو یہ پہلا قول اشارہ کر رہا ہے مکروہ تحریمی ہونے کی طرف، معلوم ہوا بلی کا جھوٹا مکروہ تحریمی ہے، اور دوسرا قول اشارہ کر رہا ہے کس کی طرف؟ مکروہ تنزیہی ہونے کی طرف، معلوم ہوا بلی کا جھوٹا کیا ہے؟ مکروہ تنزیہی ہے. دونوں طرف فقہاء احناف گئے ہیں بھائی، بعضوں نے بلی کے جھوٹے کو مکروہ تحریمی قرار دیا اور بعض فقہاء نے کیا قرار دیا ہے؟ مکروہ تنزیہی. لیکن یاد رکھیے زیادہ فقہاء احناف اس بلی کے جھوٹے کے مکروہ تنزیہی ہونے کی طرف گئے ہیں، بلی کا جھوٹا کیا ہے؟ مکروہ تنزیہی ہے، تحریمی نہیں. گئی سمجھ میں آیا؟ تو لہذا اب اگر ایک شخص ہے اور اس کے پاس اور کوئی پانی نہیں، صرف ایسا پانی ہے جو بلی کا جھوٹا ہے، تو اس صورت میں تو پھر اس سے وضو کر لے جب اور پانی نہیں، لیکن اگر اور پانی موجود ہے تو پھر اس صورت میں دوسرے پانی سے وضو کرنا چاہیے اس کو بھائی، دوسرے پانی سے، اس بلی کے جھوٹے سے وضو نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح اگر بلی کھانے پینے کی چیزوں میں منہ لگا دے، یاد رکھیے ہمیشہ بھائی، تو اس کو نہیں کھانا چاہیے بھائی، سمجھ میں آیا؟ اس کو نہیں. ہاں اگر کوئی غریب ہے جس بیچارے کے پاس اور کچھ ہے ہی نہیں اور بلی نے اس کھانے وغیرہ چیز میں دودھ میں منہ لگا دیا، اس کے لیے پھر یاد رکھیے مکروہ بھی نہیں ہے، وہ اس کو استعمال کر سکتا ہے بھائی. لیکن اگر اللہ نے دیا ہے مال وغیرہ تو پھر اس چیز کو استعمال نہ کرے بھائی. ایک اور ویسے فقہ کی بات ذہن میں آئی، یاد رکھیے یہ کھانے پینے کی چیزیں پڑے پڑے گل سڑ جاتی ہیں، تو یاد رکھیے گل سڑ جائے پھر بھی یہ نجس نہیں، یہ نجس ناپا. کھائے تو نہ انسان، چیز تو خراب ہے، وہ تو اس کو نقصان ہوگا، لیکن نجاست والا حکم اس کا نہیں ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ نجاست والا حکم نہیں ہے. وَلَوْ أَكَلَتِ الْفَارَةَ ثُمَّ شَرِبَتْ عَلَى فَوْرِهِ الْمَاءَ يَتَنَجَّسُ إِلَّا إِذَا مَكَثَتْ سَاعَةً. وَلَوْ أَكَلَتِ الْفَارَةَ، اور اگر بلی نے چوہا کھایا، ثُمَّ شَرِبَتْ عَلَى فَوْرِهِ الْمَاءَ، پھر پیا اس نے فوراً اس کے بعد پانی کو،
اس کے فوراً بعد کیا کر لیا؟ چوہا کھایا اور پھر اس کے بعد اس نے پانی پیا ہے، تو اب تو یقینی بات ہے کہ اس کے منہ پہ کیا ہوگی؟ نجاست لگی ہوئی ہے، وہ خون وغیرہ اس کے ذرات لگے ہوں گے، تو وہ جب پانی میں منہ ڈالے گی تو وہ ذرات پانی کے ساتھ بھی ملیں گے، تو اس صورت میں پانی نجس ہو جائے گا. چنانچہ فرماتے ہیں یتنجس، تو پانی کیا ہو جائے گا؟ نجس ہو جائے گا. الا اذا مکثت ساعتن، مگر یہ کہ تھوڑی دیر یہ ٹھہر جائے، تھوڑی دیر بعد، کچھ دیر بعد پھر پانی پیئے، تو پھر اس صورت میں وہ پانی نجس نہیں ہوگا. اس کی کیا وجہ ہے؟ کہتے ہیں لغسلها فمها بلعابها، بوجہ اس کے دھو لینے اپنے منہ کو، بلعابها اپنے لعاب کے ساتھ. اس لیے کیونکہ آپ نے دیکھا ہے بھائی، بلی وغیرہ کوئی چیز کھا لے اور پھر بیٹھے تو وہ زبان سے اپنے منہ کو چاٹ کر صاف کر لیتی ہے بھائی، تو کچھ دیر جب ٹھہرے گی تو وہ اپنے لعاب کے ذریعے کیا کر لے گی؟ اپنے منہ کو صاف کر لے گی. تو اس وجہ سے پھر اس صورت میں وہ پانی نجس نہیں ہوگا بھائی، ہاں وہ مکروہ اسی طرح ہے. آگے فرماتے ہیں والاستثناء علی مذہب ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ تعالی، یہ جو استثناء ہے الا اذا مکثت ساعتا، اگر کچھ دیر ٹھہر جائے پھر معلوم ہوا مکروہ بھی نہیں، یہ شیخین رحمہم اللہ کے مذہب پر ہے. امام محمد رحمہ اللہ تو فرماتے ہیں کہ نہیں، کچھ دیر ٹھہر بھی جائے پھر بھی پانی کو منہ لگائے گی تو پانی نجس ہو جائے گا، کیونکہ ان کے نزدیک نجاست جو ہے وہ صرف پانی سے ہی دور ہو سکتی ہے، پانی کے بغیر دور ہی نہیں ہو سکتا. اگرچہ لعاب کو اس نے اپنے منہ کو صاف بھی کر لیا زبان سے، پھر بھی پانی تو استعمال نہ ہوا، لہذا نجاست دور نہ ہوئی، پانی میں منہ لگائے گی تو وہ نجس ہو جائے گا. ویسقط اعتبار الصب للضرورتی، یہاں سے ایک سوال کا جواب دے رہے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے پیچھے ہمیں بتایا تھا کہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ کے نزدیک نجاست کے دور کرنے کے لیے وہ پانی کا بہانہ بھی ضروری ہے. غسل کے بعد میں بیان ہوا تھا کہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ کے نزدیک پانی کا بدن پر بہانہ ضروری ہے، لہذا وہ کنویں کے اندر اگر اس نے غوطہ لگا کر کوئی نکل بھی آیا، بدن پر پانی تو نہیں بہایا، لہذا جنابت سے وہ پاک نہیں ہوگا بھائی. تو یہاں پر تو پانی کا بہانہ نہیں پایا گیا، اگرچہ اس نے لعاب سے منہ کو تو صاف کیا لیکن پانی کا بہا دینا یہ تو نہیں پایا گیا، تو اس کے بغیر ہی کیسے وہ فرماتے ہیں کہ اس کا منہ پاک ہو گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں یہاں ضرورت کی اور حاجت کی وجہ سے. کس بنا پر؟ ضرورت اور حاجت کی بنا پر بھائی وہ انہوں نے بہانے کے حکم کے ساقط ہونے کا اعتبار کیا. کہتے ہیں ویسقط اعتبار الصب للضرورتی، اور ساقط ہو گیا بہانے کا اعتبار، للضرورتی بنا پر ضرورت، کیونکہ اس کی حاجت ہے، ضرورت ہے. بلی اسی طرح کرتی ہے، کوئی چیز کھا پی لے گی پھر زبان کے ذریعے البتہ منہ کو صاف کر لے گی اور پھر پانی میں منہ لگائے گی، تو اگر اس زبان کے ذریعے صاف کرنے کا اعتبار ہم نہ کریں تو پھر کیا کرنا پڑے گا؟ اس چیز کو نجس قرار دینا پڑے گا. تو ضرورت کی بنا پر ہم نے بہانے کا اعتبار نہیں کیا بھائی. وَسُورُ الدَّجَاجَةِ الْمُخَلَّاتِ مَكْرُوهٌ، دجاجہ مرغی بھائی، مخلات آزاد چھوڑی ہوئی، آزاد گھومنے والی، آزاد گھومنے والی مرغی بھائی، جو عام گھروں میں مرغیاں رکھی ہوتی ہیں اس کا حکم بیان ہو رہا ہے کہ اس کا جو جھوٹا ہے مکروہن، وہ مکروہ ہے بھائی. وہ مرغی وہ چونچ کے ذریعے کسی پانی سے پیئے تو وہ پانی کیا ہو جائے گا؟ مکروہ ہو جائے گا. کیوں مکروہ کیوں ہوگا؟ کہتے ہیں لئنہا تخالط النجاستہ، کیونکہ مرغی جو ہے نجاست کے ساتھ اختلاط کرتی ہے، آپ نے بھی دیکھا ہے گندگی وغیرہ کھاتی پھرتی ہے بھائی، تو اس وجہ سے وہ اجزاء چونکہ اس کے چونچ وغیرہ پر احتمال ہے تو وہ پانی کو کیا قرار دیا گیا؟ مکروہ قرار دیا گیا. ولو کانت محبوسۃً بحیث لا یصل منقارها الى ما تحت قدمیها لا یکرہ لوقوع الامن عن المخالطۃ، اور اگر وہ جو مرغی ہے اگر وہ محبوس تھی، قید کی ہوئی تھی کسی پنجرے وغیرہ میں، بند کیا ہوا تھا، بحیث اس طور پر، اس حیثیت سے، لا یصل منقارها، کہ نہ پہنچتی ہو اس کی چونچ بھائی،
الى ما تحت قدمیہا اس کے قدموں کے نیچے تک. مرغی کو کسی پنجرے وغیرہ میں یا کہیں اس طرح بند کیا ہے یا باندھا ہے کہ اس کی چونچ جو ہے وہ اس کے قدموں تک نہیں پہنچتی, سر کو نیچے تک نہیں لے جا سکتی, تو اس صورت میں بھی لا یکرہ اس کا جھوٹا مکروہ نہیں ہے. لوقوع الامن عن المخالطتی, اس لیے کیونکہ امن واقع ہو گیا, امن حاصل ہو گیا, عن المخالطتی کس سے, نجاست سے اختلاف. نجاست تو کل زمین پر ہوگی, جب زمین تک اس وہ سر لے جا ہی نہیں سکتی تو لہذا نجاست سے اختلاط نہیں. جب نجاست سے اختلاط نہیں تو اب اس کا جھوٹا مکروہ بھی نہیں ہے بلکہ پاک ہے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ لہذا اگر صرف پنجرے میں قید کیا ہے تو پھر تو امن نہیں, اور گندگی پنجرے میں نہ ہو, اس کا اپنا فضلہ وغیرہ تو ہوگا, اس میں بھی وہ چونچ مارے گی, تو اس صورت میں بھی امن حاصل نہیں. ہاں اگر چونچ نیچے تک لے جا ہی نہ سکے پھر کیا ہے, اس کا جھوٹا مکروہ نہیں ہے بھائی. وَقَذَا سُورُ سِبَاعِ تَيْرِ, اور اسی طرح جو چیرنے پھاڑنے والے پرندے ہیں, یعنی جو شکار کرنے والے پرندے ہیں بھائی, عقاب ہے, شکرا ہے, شاہین ہے وغیرہ, تو ان کا جھوٹا جو ہے وہ بھی اسی طرح ہے. یعنی جیسے آزاد گھومنے والی مرغی کا جھوٹا مکروہ تھا, ان کا جھوٹا بھی مکروہ ہے بھائی. لِأَنَّهَا تَأْكُلُ الْمَيْتَاتِ, کیونکہ یہ مردار کھاتے ہیں, یہ شکار کرنے والے مردار کھاتے ہیں. فَأَشْبَهَتْ دَجَاجَةَ الْمُخَلَّاتَ, تو یہ مشابہ ہو گئے آزاد گھومنے والی مرغی کے. وعن ابی یوسف رحمہ اللہ انہا اذا کانت محبوسطا یعلم صاحبها انہ لا قذر علی منقارها لا یکرہ لوقوع الامن عن المخالطتی, اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے روایت ہے, انہا اذا کانت محبوسطا, کہ یہ شکار کرنے والے پرندے جب قید میں ہوں, قید کیے ہوئے ہوں پنجرے وغیرہ میں, یعلم صاحبها, اور ان کا مالک جانتا ہے, انہ لا قذر علی منقارها, کہ کوئی گندگی ان کے چونچ پر نہیں لگی ہوئی, لا یکرہ, تو پھر ان کا جھوٹا مکروہ بھی نہیں ہے. لوقوع الامن عن المخالطتی, اس وجہ سے کہ نجاست سے جو اختلاط ہے اس سے امن حاصل ہو گیا, اب اس نجاست سے اختلاط کا احتمال وہاں پر نہیں. واستحسن المشائخ هذه الروايه, اور مشائخ نے, فقہا نے اس روایت کو پسند فرمایا ہے اور اسی پر فتویٰ دیا ہے بھائی. وسور ما يسكن البيوت كالحيه والفاره مكروه, اور جھوٹا ان چیزوں کا جو گھروں میں رہتی ہیں, کالحیتی جیسے کہ سانپ ہے, والفارتی اور چوہا ہے, مکروہ, وہ بھی مکروہ ہے بھائی. ان کا جھوٹا کیوں مکروہ ہے بھائی؟ وہی وجہ علت طواف ہے بھائی. جیسے بلی کے جھوٹے کو نجس ہونا چاہیے تھا لیکن علت طواف کی وجہ سے اس کو کیا قرار دیا گیا؟ مکروہ قرار دیا گیا. تو یہ جو سانپ اور چوہے وغیرہ ہیں ان میں بھی یہ علت پائی جاتی ہے, یہ بھی چکر لگاتے ہیں, آتے جاتے ہیں گھروں میں, اور اس وجہ سے ان کے جھوٹے کو بھی کیا قرار دیا گیا؟ مکروہ. بلکہ ان میں علت طواف بلی سے بھی بڑھ کر ہے. بلی کے تو روکنے کا کوئی نہ کوئی بندوبست آپ کر لیں گے, اس میں احتمال کم ہو جائے گا آنے کا, لیکن ان کے تو روکنے کی کوئی صورت ہی نہیں, بہت ہی مشکل ہے ان کو روکنا بھائی. تو کہتے ہیں وسور ما يسكن البيوت كالحية والفارة مكروه, اور جھوٹا ان چیزوں کا جو گھروں میں رہتی ہیں جیسے کہ سانپ ہے اور چوہا ہے, مکروہ, وہ مکروہ ہے. لأن حرمة اللحم اوجبت نجاسة السور, اس لیے کیونکہ ان کے گوشت کی حرمت نے, بھائی ان کا گوشت حرام ہے یعنی سانپ اور چوہا, تو اور ان کے گوشت کے حرام ہونے نے, اوجبت نجاست السوری, ان کے جھوٹے کے نجس ہونے کو ثابت کر دیا. اوجبت ای اثبتت, ان کے گوشت جب حرام ہے تو ان کا جھوٹا نجس ہونا چاہیے, یہ گوشت کے حرام ہونے نے ثابت. کیوں؟ کیونکہ گوشت حرام ہے تو اسی سے کیا بنے گا؟ لعاب, اور لعاب ہی کا تو اعتبار ہے جھوٹے کے اندر, تو لعاب بھی نجس, تو جب وہ پانی کے اندر منہ لگائیں گے تو وہ لعاب لگے گا, تو لہذا وہ پانی کیا ہوگا؟ نجس. تو ان کے گوشت کے حرمت نے وہ ان کے جھوٹے کے نجس ہونے کو ثابت کیا. الا انہ سقطت النجاسۃ لعلت الطواف, مگر یہ کہ وہ نجس ہونا ساقط ہو گیا علت طواف کی وجہ سے. فبقیت الکراہۃ, تو کیا باقی رہی؟ کراہت باقی رہی بھائی.
وتنبيه على العله في الهره، یہ سوال کا جواب دے رہے ہیں. سوال یہ کہ آپ کو کہاں سے علم ہوا کہ طواف چکر لگانا یہ علت ہے نجاست کے ساقط ہونے کی، کہ طواف کی وجہ سے نجاست کا حکم کیا ہو جاتا ہے، ساقط ہو جاتا ہے. اس کا پتہ کہاں سے چلا؟ تو صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں وَتَنْبِيهُ عَلَى الْعِلَّةِ فِي الْحِرَّةِ، اور تنبیہ جو ہے اس علت پر بلی میں ہے. بھئی بلی کے بارے میں اس علت پر تنبیہ موجود ہے. خود حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی علت بیان فرماتے ہیں لِأَنَّهَا مِنَ الطَّوَّافِينَ عَلَيْكُمْ وَالطَّوَافَاتِ، تو باقاعدہ حدیث کے اندر ہی علت کو ذکر کر دیا گیا. بھئی وَسُورُ الْحِمَارِ وَالْبَغْلِ مَشْكُوكٌ فِيهِ، حمار گدا بھئی، بغل خچر بھئی، اور گدے اور خچر کا جھوٹا جو ہے مشکوکن فی، وہ کیا ہے؟ وہ مشکوک ہے بھئی. قیل اشک فی طہارتہ، کہا گیا ہے شک اس کے پاک ہونے میں ہے. بھئی متن میں تو صرف اتنا آیا کہ گدے اور خچر کا جھوٹا مشکوک ہے، مشکوک ہے. اب یہ شک کس چیز کے اندر ہے؟ ایک ہوتا ہے چیز کا طاہر ہونا، ایک ہے چیز کا مطہر ہونا. طاہر جو خود پاک ہو، مطہر جو دوسرے کو پاک کرنے والی ہو. تو کس چیز میں شک ہے؟ اس کے سور کے پاک ہونے میں شک ہے یا مطہر ہونے میں شک ہے؟ تو بعض فقہا کیا فرماتے ہیں، اس کے پاک ہونے میں ہی شک ہے. کس میں؟ پاک ہونے ہی میں شک ہے. کس طرح؟ کہتے ہیں دیکھئے، اگر پاک ہونے میں شک نہ ہوتا تو پاک چیز پانی کے ساتھ مل جائے. آپ نے پڑھا ہے کہ پاک چیز اگر پانی کے ساتھ مل جائے اور تین اوصاف میں سے ایک وصف بدل بھی جائے تو بھی اس پانی کا استعمال کیا ہوتا ہے؟ جائز ہے، اس کے لیے پاکی حاصل کی جائے. الا یہ کہ وہ چیز پانی پر غالب آ جائے تو پھر اس صورت میں اس کے لیے پاکی حاصل کرنا درست نہیں ہوتا. تو یہاں پر بھی گدے نے یا خچر نے پانی پیا تو اس کا لعاب پانی کے ساتھ ملا، اور لعاب پانی کے ساتھ زیادہ ملا یا تھوڑا سا ملا ہے؟ یقینی بات ہے تھوڑا سا ملا ہے، پانی پر غالب تو نہیں آیا، پانی پر غالب تو نہیں آیا. تو پاک چیز کس کے ساتھ ملے؟ پاک کے ساتھ اگر ملے تو پانی کو پھر بھی کیا ہونا چاہیے؟ پاک کرنے والا ہونا چاہیے. لیکن یہاں کیا کہا جا رہا ہے؟ مشکوک ہے، مشکوک ہے. معلوم ہوا اس کے پاک ہونا ہی مشکوک ہے. جب پاک ہونا مشکوک ہوا تو مطہر ہونا بھی کیا ہو گیا؟ مشکوک ہو گیا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اگر وہ پاک ہوتا تو پاک چیز کے ساتھ ملی ہے، پھر تو مطہر ہونے میں کوئی شبہ تھا نہیں، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں تھا. لیکن معلوم ہوا اس کے پاک ہونے میں ہی شک ہے، جب ہی تو کہا پانی کے ساتھ ملا ہے تو پانی بھی کیا بن گیا؟ اس کا مطہر ہو. جب طاہر ہونا مشکوک ہوا تو مطہر ہونا بطریق اولا کیا ہوا؟ مشکوک ہو گیا. صورت سمجھ میں آگئی؟ تو کہتے ہیں قیل اشک فی طہارتہ، کہ شک جو ہے اس کے پاک ہونے میں ہے. لینہ لو کان طاہرا لکان طہورا، اسی کیونکہ اگر یہ پاک ہوتا یہ اس کا جھوٹا لکان طہورا، تو وہ پاک کرنے والا بھی ہوتا یعنی مطہر بھی ہوتا. ما لم یغلب اللعاب علی الماء، جب تک کہ لعاب پانی پر غالب نہ آ جائے. وقیل، اور بعضوں نے کہا کہ اشک فی طہوریتہ، کہ اس کا طہور ہونے میں شک ہے، مطہر ہونے میں شک ہے. پاک ہونے میں شک نہیں، پاک تو ہے ہی، گدے اور خچر کا جھوٹا پاک تو ہے ہی، پاک ہونے میں کوئی شک نہیں. بلکہ شک کس چیز میں ہے؟ مطہر ہونے میں، کہ اس سے کوئی وضو کرے تو پاکی حاصل ہوگی یا پاکی حاصل نہیں. تو مطہر ہونے میں شک ہے، پاک ہونے میں شک نہیں ہے. لِأَنَّهُ لَوْ وَجَدَ الْمَاءَ لَا يَجِبُ عَلَيْهِ غَسْلُ رَأْسِهِ، اس لیے کیونکہ اگر وہ وضو کرنے والا پانی کو پائے. بھئی ایک شخص ہے، اس نے گدے یا خچر کے جھوٹے پانی سے وضو کر لیا، چہرہ بھی دھویا، ہاتھ
ہاتھ بھی دھوئے، پاؤں بھی دھوئے ہیں اور سر پر مسح بھی کیا ہے۔ اب اس کو پانی پاک بعد میں پانی دوسرا مل گیا، اب اس پانی کے ساتھ جب وہ وضو کرے گا تو ہاتھوں پر پہلے وہ مشکوک پانی لگا تھا، تو جب ہاتھوں کو دھوئے گا تو وہ اثرات اس کے چلے جائیں گے، پاؤں کو دھوئے گا پاؤں سے بھی وہ اثرات کیا ہوں گے، اس پانی کے اثرات چلے جائیں، چہرے کو دھوئے گا تو چہرے سے بھی اس مشکوک پانی کے اثرات کیا ہو جائیں گے چلے، لیکن سر پر تو مسح کیا تھا تو وہ مشکوک پانی سر پر لگا تھا یا نہیں لگا تھا؟ لگا۔ اب مسح کرے گا تو کیا وہ سارے اجزاء چلے جائیں گے؟ جی نہیں۔ تو کیا کرنا کیا چاہیے؟ جب اس شخص کو اگر اس کے پاک ہونے میں اگر شک ہوتا، یہ فقہا کی دلیل چل رہی ہے، یہ فرماتے ہیں پاک ہونے میں شک نہیں ہے، بلکہ کس چیز میں شک ہے؟ پاک کرنے میں شک، پاک تو ہے ہی ہے، اگر پاک ہونے میں شبہ ہوتا، شک ہوتا، تو پھر تو یہ شک، اب اس پر سر کا دھونا واجب ہونا چاہیے تھا، لیکن فقہا فرماتے ہیں کہ اس پر سر کا دھونا واجب نہیں۔ سب کیا فرماتے ہیں؟ اس آدمی پر جس نے پہلے گدے اور خچر کے جھوٹے سے مسح کیا تھا، اس پر سر کا دھونا واجب نہیں۔ معلوم ہوا کہ وہ پاک ہونے میں شک تھا ہی نہیں، وہ تھا ہی پاک، ورنہ اس فقہا کیا فرماتے، اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ سر دھونا پڑے گا تاکہ اس پانی کے سارے اثرات چلے جائیں۔ تو سر، اس پر سر کا دھونا واجب نہیں، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ پانی پاک تھا، ہاں متاہر ہونے میں شک تھا۔ دلیل سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی بھائی؟ معلوم ہوا پاک تو تھا ہی، کیونکہ اس پر واجب نہیں ہے سر کا دھونا۔ ہاں شبہ صرف کس چیز میں، شک کس چیز میں تھا؟ وہ پاک کرنے میں بھائی۔ یہ معنی ہے لأنه لو وجد الماء لا يجب عليه غسل رأسه، اس لیے کیونکہ اگر یہ شخص جس نے لو وجد الماء، اگر یہ شخص وضو کرنے والا یہ پانی کو پالے، لا يجب عليه غسل رأسه، تو اس پر اپنے سر کا دھونا واجب نہیں ہے۔ وَكَذَا لَبَنُهُ طَاهِرٌ، اور اسی طرح اس کا دودھ بھی جو ہے وہ پاک ہے۔ صاحب ہدایہ کیا فرما رہے ہیں بھائی؟ گدھی کا دودھ پاک ہے۔ یاد رکھیے یہ ایک روایت ہے امام محمد رحمہ اللہ سے بھائی، لیکن ظاہر روایت یہ نہیں ہے بھائی، سمجھ میں؟ ظاہر روایت یہی ہے کہ اس گدھی کا دودھ بھی نجس ہے، ناپاک ہے بھائی۔ وَعَرَقُهُ، را پر فتحہ پڑھیں بھائی، وَعَرَقُهُ لَا يَمْنَعُ جَوَازَ الصَّلَاةِ، اور یہ جو گدھے کا پسینہ ہے، لا یمنع جواز الصلاۃ، یہ نماز کے جائز ہونے کو نہیں روکتا۔ وَإِن فَحُشَ، اگرچہ زیادہ ہی کیوں نہ ہو، گدھے کا پسینہ یا خچر کا پسینہ یہ جواز الصلاۃ سے مانع نہیں، یہ اگر کپڑے پر لگے بھی، چاہے زیادہ ہی کیوں نہ لگ جائے، پھر بھی اس کے ساتھ نماز پڑھنا جائز ہے بھائی، جائز ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑی کثرت سے اس پر سواری فرماتے تھے بھائی، تو یقیناً ان کے کپڑوں پر بھی کچھ نہ کچھ لگتا ہوگا بھائی، اور تو کہیں یہ ذکر نہیں کہ آپ پھر کپڑے دھوتے ہوں۔ تو معلوم ہوا کہ یہ جواز صلاۃ سے مانع نہیں۔ وَإِن فَحُشَ، اگرچہ کثیر ہی کیوں نہ ہو، فَقَذَا سُورُهُ، تو اسی طرح اس کا جھوٹا بھی ہے بھائی، گدے اور خچر کا پسینہ اگر کپڑوں پر زیادہ لگ جائے، پھر بھی جواز صلاۃ سے مانع نہیں، معلوم ہوا پاک ہے، معلوم ہوا وہ کیا ہے، پسینہ پاک، تو کہتے ہیں فَقَذَا سُورُهُ، تو اسی طرح اس کا جھوٹا بھی ہے، یعنی وہ بھی پاک ہے، یعنی پاک ہونے میں کوئی شک نہیں ہے، صرف کس چیز میں شک ہے؟ مطہر ہونے میں شک ہے۔ تو کہتے ہیں فَقَذَا سُورُهُ، اسی طرح اس کا جھوٹا بھی ہے، یعنی وہ بھی پاک ہے۔ وَهُوَ الْأَصَحُ، اور یہی قول زیادہ صحیح ہے۔ وَيُرْوَى نَفْسُ مُحَمَّدٍ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى عَلَى طَهَارَتِهِ، اور روایت کی گئی ہے امام محمد رحمہ اللہ کی تصریح علی طہارتہ، اس کے پاک ہونے پر، امام محمد رحمہ اللہ نے تو صراحتاً اس کے پاک ہونے کے بارے میں فرمایا ہے کہ اس کا جھوٹا کیا ہے، پاک ہے بھائی۔ آگے بیان فرما رہے ہیں کہ یہ شک کی وجہ کیا ہے،
سورہ حمار اور سورہ بغل کو مشکوک قرار دیا گیا کہ ان کا متحر ہونا مشکوک ہے. بھئی کیوں شک اس میں کیوں ہے؟ وجہ اس کی یہ کہ یہاں پر دراصل دونوں طرح کے دلائل موجود ہیں. بعض دلائل سے اس کے اباحت کا پتہ چلتا ہے، بعض دلائل سے حرمت کا پتہ چلتا ہے. اب کسی ایک کو بھی ہم ترجیح نہیں دے سکے، ترجیح دینے کی کوئی صورت نہیں تھی، تو لہٰذا اس کو کیا قرار دیا گیا؟ مشکوک قرار دیا گیا. تو سبب شک کیا ہے؟ تعارض ادلہ. ادلہ کے اندر کیا آیا؟ تعارض آیا. مختلف بعضوں سے اباحت کا پتہ چل رہا ہے تو بعضوں سے حرمت کا پتہ چل رہا ہے، اس وجہ سے شک ہے بھائی. یا سبب شک جو ہے وہ صحابہ کا آپس میں اختلاف ہے بھائی، بعض صحابہ اس کو نجس قرار دیتے ہیں، بعض اس کو پاک قرار دیتے ہیں، تو لہذا اس کو کیا قرار دیا گیا؟ مشکوک قرار دیا گیا. کہتے ہیں وسبب الشک کی تعارض الادلتی فی اباحتی و حرمتی، اور شک کا سبب جو ہے وہ دلیلوں کا آپس میں مقابل ہونا ہے، اس کے مباح ہونے میں اور اس کے حرام ہونے میں. اب اختلاف الصحابتی رضی اللہ تعالی عنہم فی نجاستی و طہارتی، یا شک کا سبب جو ہے وہ صحابہ کا اختلاف ہے اس کے نجس ہونے میں اور اس کے پاک ہونے میں. وعن ابی حنیفة رحمہ اللہ تعالی انہ نجس ترجیحا للحرمت والنجاستی. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ ان کا جو جوٹا ہے وہ نجس ہے، ناپاک ہے. ترجیحا للحرمت والنجاستی، ترجیح دیتے ہوئے حرمت اور نجاست کو. امام صاحب کیا فرماتے ہیں؟ دونوں طرح کی دلیلیں موجود ہیں. بعض دلیلوں سے کیا پتا چل رہا ہے؟ پاک ہونے کا. بعض دلائل سے کیا پتا چل رہا ہے؟ حرام ہونے کا. اور فقہ کا ضابطہ ہے کہ جب اباحت اور حرمت والی دلیلیں جمع ہو جائیں تو حرمت والی دلائل کو ترجیح ہوتی ہے، جانب حرمت کو ترجیح ہوتی ہے. کس کو بھئی؟ دیکھیے دو دلیلیں آپ کے پاس آئیں، ایک دلیل سے پتا چل رہا ہے اس چیز کے پاک ہونے کا، دوسری دلیل سے پتا چل رہا ہے اس کے نجس ہونے کا، ناپاک ہونے کا. اگر آپ پاک ہونے والی دلیل پر عمل کرتے ہیں اور اس چیز کو استعمال کر لیتے ہیں تو ہو سکتا ہے وہ اصل میں وہ چیز ناپاک ہو. تو آپ نے کس چیز کو گویا استعمال کر لیا؟ ناپاک. آپ نے تو دلیل کو دیکھنا ہے، حقیقت تو اللہ ہی جانتے ہیں بھائی پوری. تو آپ نے دلیل، ہو سکتا ہے وہ چیز کیا ہو؟ ناپاک ہو. تو آپ، لیکن اگر آپ حرمت والی جانب پہ عمل کرتے ہیں اور اس چیز سے اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں تو اس صورت میں کوئی نقصان نہیں، زیادہ سے زیادہ ایک مباح چیز کے استعمال سے رک گئے آپ بھائی. تو لہذا جب اباحت اور حرمت میں تعارض ہے تو کس دلیل کو کس کو ترجیح ہوتی ہے؟ حرمت. اسی لیے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں انہ نجس، ان کی یہ کیا ہے؟ نجس ہے، ناپاک ہے. ترجیحا للحرمت والنجاستی، ترجیح دیتے ہوئے حرمت اور نجس ہونے کو. والبغل من نسل الحمى، یہ تو سارا گدے کا بیان تھا، خچر کا بھی یہی حکم ہے، یہ آگے بیان فرما رہے ہیں. کہتے ہیں والبغل من نسل الحمار، اور خچر جو ہے وہ بھی گدے کی نسل سے ہے. فیکون بمنزلته، تو یہ بھی اسی کے درجے میں ہے، یعنی اس کا بھی وہی حکم ہے. فإن لم يجد غيرهما يتوضأ بهما ويتيمم ويجوز أيهما قدما. بھئی ایک آدمی ہے، اب اس کے پاس صرف ایسا پانی ہے جس سے گدے یا خچر نے منہ لگایا ہے اور کوئی پانی نہیں، اب کیا کرے؟ تو اگر اور پانی موجود ہے پھر تو اور پانی سے وضو کرنا چاہیے، لیکن اگر اور پانی موجود نہیں، یہی پانی ہے، تو اس صورت میں فقہا فرماتے ہیں کہ اس پانی سے وضو بھی کرے اور پھر تیمم بھی کرے اور اس کے بعد پھر نماز وغیرہ پڑھ لے بھائی. اور پھر وضو اور تیمم یعنی دونوں کو جمع کرنا پڑے گا، دونوں کو کیا کرنا پڑے گا؟ وضو بھی اور تیمم بھی. پھر ان میں سے جس کو پہلے کرنا چاہے کر سکتا ہے، چاہے تو پہلے تیمم کر لے اور پھر اس پانی سے وضو کر لے، اور چاہے تو پہلے وضو کر لے اور پھر اس کے بعد کیا کر لے؟ تیمم کر لے بھائی. تو کہتے ہیں فَإِن لَّمْ يَجِدْ غَيْرَهُمَا، اگر نہ پائے ان کے علاوہ کوئی پانی، يَتَوَضَّأُ بِهِمَا وَيَتَيَمَّمُ، تو وضو کرے ان کے ساتھ اور تیمم کرے. وَيَجُوزُ أَيَّهُمَا قَدَّمَا، اور جائز ہے کہ جس کو بھی چاہیں دونوں میں سے مقدم کر دے.
وقال زفر رحمه الله لا يجوز الا ان يقدم الوضوء. امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں جائز نہیں ہے مگر یہ کہ وضو کو مقدم کرے. امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے بڑے شاگردوں میں سے اور بلکہ قیاس کے اندر سب سے زیادہ ماہر امام زفر رحمہ اللہ, وہ فرماتے ہیں دونوں کو جمع تو کرے گا لیکن پھر ترتیب بھی ضروری ہے, پہلے وضو کرنا پڑے گا پھر اس کے بعد تیمم کرے گا. تیمم پہلے کرے وضو بعد میں کرے یہ درست نہیں ہے بھائی, درست نہیں. دلیل کیا کہتے ہیں لِأَنَّهُ مَاءٌ وَاجِبُ الْاِسْتِعْمَالِ فَأَشْبَهَ الْمَاءَ الْمُطْلَقَ, اس لیے کیونکہ یہ ایسا پانی ہے جو واجب الاستعمال ہے تو یہ مشابہ ہوا ماء مطلق کے. عجیب دلیل ہے امام زفر کی بھائی. امام زفر فرماتے ہیں دیکھیے آپ کے پاس گدھے یا خچر کا جھوٹا پانی ہے اور کوئی پانی نہیں, کیا حکم شریعت نے بتلایا بھائی؟ وہ کہا کیا فرماتے ہیں وضو بھی کرنا پڑے گا اور تیمم بھی کرنا پڑے گا, تیمم بھی کرنا پڑے گا. تو گویا اس پانی کو سے وضو کرنا اب ضروری ہوا یا نہ ہوا؟ تیمم تو کرنا ہی ہے لیکن اس پانی سے وضو بھی کرنا ضروری ہوا یا نہ ہوا؟ تو یہ ایسا پانی ہے جو واجب الاستعمال ہے, اس کا استعمال کرنا کیا ہے؟ واجب ہے. جب اس کا استعمال واجب ہے تو یہ ماء مطلق کے مشابہ ہو گیا. کس کے مشابہ ہو گیا بھائی؟ آپ کے پاس پانی موجود ہو تو آپ تیمم کر سکتے ہیں جی. تو جب ماء مطلق ہوتا ہے تیمم کی اجازت نہیں ہوتی, تو یہاں پر بھی یہ پانی بھی ایسا ہے جس کا استعمال شریعت نے واجب قرار دے دیا, تو یہ واجب الاستعمال پانی ہوا اور تو یہ ماء مطلق کے مشابہ ہو گیا, اور ماء مطلق کے ہوتے ہوئے تیمم کی اجازت نہیں, لہذا پہلے اس کو استعمال کرو وضو کر لو بھائی. اب کیا کر لیا آپ نے؟ وضو کر لیا, اب کیا کر لو؟ تیمم بھی کر لو. دلیل سمجھ میں آئی کہ اوپر سے گزر گئی بھائی؟ وہ فرماتے ہیں کہ جب پانی ہوتا ہے اس وقت تیمم کی اجازت نہیں ہوتی, تو یہاں بھی اس وقت پانی موجود ہے اور فقہا فرماتے ہیں اس سے وضو بھی کرو اور تیمم بھی کرو. معلوم ہوا یہ پانی بھی واجب الاستعمال ہے. جب یہ واجب الاستعمال ہے تو یہ کس کے مشابہ ہوا؟ ماء مطلق کے, اور ماء مطلق کے ہوتے ہوئے تو تیمم نہیں کیا جاتا, لہذا پہلے ماء مطلق کی طرح اس سے بھی کیا کر لو؟ اس سے وضو کر لو, اس کو پہلے, پھر اس کے بعد کیا کر لو؟ تیمم کر لو بھائی. تو کہتے ہیں لِأَنَّهُ مَاءٌ وَاجِبُ الْاِسْتِعْمَالِ, کیونکہ یہ ایسا پانی ہے جو واجب الاستعمال ہے یعنی جس کا استعمال واجب ہے. فَأَشْبَهَ الْمَاءَ الْمُطْلَقَ, تو یہ ماء مطلق کے مشابہ ہوا. وَلَنَا, اور ہماری دلیل یہ بھائی کہ أَنَّ الْمُطَهِّرَ أَحَدُهُمَا, ہم نے کہا کہ وضو بھی کرنا پڑے گا اور تیمم بھی کرنا پڑے گا. وجہ اس کی یہ کہ دونوں طرف کے دلائل موجود ہیں, آپ نے پڑھا بعضوں سے اس کا نجس ہونا پتا چل رہا ہے, بعضوں سے اس کا طاہر ہونا پتا چل رہا ہے. تو اب پتہ نہیں وضو کریں گے وضو اس سے ہوگا یا نہیں, لہذا فقہا فرماتے ہیں ساتھ تیمم بھی کر لو. تو دونوں میں سے کسی ایک سے تو پاکی ضرور حاصل ہو جائے گی. اگر یہ طاہر تھا تو اسی سے پاکی حاصل ہو گئی, بعد میں تیمم کر بھی لیا کوئی حرج نہیں, پاکی تو پہلے سے ہی حاصل ہے. سورج سمجھ. اور اگر پاکی حاصل, یہ پاک نہیں ہے, تو پھر پاکی کس سے حاصل ہو جائے گی؟ تیمم سے حاصل ہو جائے گی. تو دونوں میں سے کسی ایک سے پاکی ضرور حاصل ہو جائے گی. تو دونوں میں سے ایک مطہر ہے, دونوں میں سے ایک مطہر بنے گا, تو لہذا جمع کرنے کا تو فائدہ ہوگا, ترتیب کا کوئی فائدہ ہی نہیں یہاں پر. دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ دونوں مطہر ہیں یا دونوں میں سے ایک چیز مطہر ہوگی؟ ایک چیز. تو لہذا دونوں کرو, جمع کرنے کا فائدہ ہوگا یا نہیں؟ پھر اب اگر وضو کرو گے تو پتہ نہیں اس سے پاکی حاصل ہوئی, لیکن جب دونوں کر لو گے اب یقینی بات ہے کیا حاصل ہو گئی. تو جمع کرنے کا تو فائدہ ہے, دونوں کرو تاکہ پاکی حاصل ہو جائے کسی ایک سے, لیکن ترتیب وضو پہلے کر لو یا تیمم پہلے کر لو اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے بھائی. دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ دونوں میں سے ایک سے پاکی حاصل ہونی ہے, اب چاہے پہلے تیمم کر لو اس سے پاکی حاصل ہو گئی بھائی, اور اگر پہلے وضو کر لیا, بلکہ یوں کرو صورتیں بناؤ, پہلے کیا کیا؟ وضو, پھر اس کے بعد کیا کیا؟ تیمم.
تو اگر پہلے وضو سے پاکی حاصل ہوئی ہے، پہلے وضو کیا ہے، تو تیمم بیکار گیا، کوئی حرج نہیں بیکار گیا. اور اگر وضو سے پاکی حاصل نہیں ہوئی تو بعد میں تیمم کرو گے، اس سے کیا حاصل ہو جائے گی؟ پاکی حاصل. اس کا عکس کر لو، پہلے تیمم کیا پھر اس کے بعد کیا کیا، اس میں بھی دونوں صورتوں میں اگر تیمم سے پاکی حاصل ہو رہی ہے تو بعد میں وضو بیکار ہوا، کوئی حرج نہیں. اور اگر تیمم سے پاکی حاصل نہیں ہوئی کیونکہ یہ پانی تو پاک ہے، تو پھر اس کے بعد پانی استعمال کرو گے، اس سے کیا حاصل ہو جائے گی؟ پاکی حاصل ہو جائے گی. تو لہذا دونوں کو جمع کرنے میں تو فائدہ ہے، کیونکہ ایک نے مطہر بننا ہے، ہمیں نہیں پتا کون مطہر بنے گا، تو دونوں کرو دونوں، لیکن ترتیب کا کوئی فائدہ ہوگا؟ ایک چیز نے بیکار جانا ہے، وہ چاہے پہلے والی بیکار ہو چاہے بعد والی ہو، اس سے تو کوئی حرج نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی ہے. ولنا ہماری دلیل یہ کہ ان المطہر احدہما، کہ مطہر دونوں میں سے ایک ہے. فیفید الجمع دون الترتیب، تو جمع کرنا یہ فائدہ دے گا، دون الترتیب، ترتیب کوئی فائدہ نہیں دے. وسور الفرس طاہر عندہما، اور گھوڑے کا جھوٹا جو ہے وہ پاک ہے صاحبین رحمہم اللہ کے نزدیک. لِأَنَّ لَحْمَهُ مَأْكُولٌ، اس لیے کیونکہ اس کا گوشت جو ہے وہ کھایا جاتا ہے، صاحبین کے نزدیک گھوڑا حلال ہے. وَقَذَا عِنْدَهُ فِي الصَّحِيحِ، اور اسی طرح امام صاحب کے نزدیک بھی ہے صحیح قول کے مطابق. یاد رکھیے امام صاحب سے گھوڑے کے بارے میں کئی روایات ہیں، تو صاحب ہدایہ نے بتلایا کہ صحیح امام صاحب کے نزدیک صحیح قول کے مطابق گھوڑا کیا ہے؟ حلال ہے. البتہ وہ اس کو مکروہ قرار دیتے ہیں، اس کے گوشت کو، لیکن مکروہ جو قرار دیتے ہیں وہ نجاست وغیرہ کی وجہ سے نہیں، حلال ان کے نزدیک بھی ہے لیکن مکروہ قرار دیتے ہیں اس کی عظمت کی وجہ سے، اس کی شرافت کی وجہ سے، اس کے احترام کی وجہ سے، کہ گھوڑا بڑا محترم جانور ہے، حتیٰ کہ جہاد کے اندر بہت زیادہ کام آنے والا ہے، لہذا اس کا گوشت مکروہ ہے بھائی، اس کا احترام کیا جائے بھائی، اس کو ذبح وغیرہ نہ کیا جائے. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو امام صاحب بھی جو مکروہ قرار دیتے ہیں وہ اس کے احترام کی وجہ سے مکروہ قرار دیتے ہیں، نجس وغیرہ ہونے کی وجہ سے نہیں. تو صاحبین کے نزدیک گھوڑا کیا ہوا؟ حلال. تو اس کا حلال جو جانور ہوتا ہے اس کا جھوٹا بھی کیا ہوتا ہے؟ حلال ہوتا ہے، تو وہ پاک ہوگا. اور امام صاحب کے نزدیک اس کا گوشت تو تھا مکروہ، لیکن وہ کس وجہ سے تھا؟ احترام کی وجہ سے تھا، تو لہذا ان کے نزدیک بھی اس کا جھوٹا کیا ہوگا؟ پاک ہی ہوگا بھائی. وہ جو مکروہ تھا مکروہ نہیں ہوگا، کیونکہ وہ کراہت تو صرف کس وجہ سے تھی؟ احترام کی وجہ سے تھی. جیسے آپ نے پڑھا آدمی کی کھال وغیرہ اس کو کام میں لانا درست نہیں، وہ کس وجہ سے؟ نجس ہونے کی وجہ سے یا احترام کی وجہ سے؟ احترام. تو یہاں بھی اسی طرح وہ مکروہ جو کہا گیا وہ احترام کی وجہ سے تھا، تو ان کے نزدیک بھی اس کا جھوٹا پاک ہے بھائی. وَقَذَا عِنْدَهُ فِي الصَّحِيحِ، اور اسی طرح امام صاحب کے نزدیک بھی ہے صحیح قول کے مطابق. لِأَنَّ الْكَرَاهَةَ لِإِظْهَارِ شَرَفِهِ، اسی کیونکہ مکروہ ہونا جو ہے وہ اس کے شرف کو، اس کی عظمت کے ظاہر کرنے کے لیے ہے. فَإِن لَّمْ يَجِدْ إِلَّا نَبِيذَ التَّمَرِ قَالَ أَبُو حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ يَتَوَضَّأُ بِهِ وَلَا يَتَيَمَّمُ. اب نبیذ تمر کی بات کر رہے ہیں بھائی، یہاں ذکر تو چل رہا ہے آثار کا، مختلف حیوانات کا جو جھوٹا ہوتا ہے اس کا حکم، لیکن نبیذ تمر یہ بھی ایسا پانی جس میں دوسری چیز مل گئی ہے، اور پھر اس کے اندر بھی جیسے گدے اور خچر کے جھوٹے میں فقہا فرماتے ہیں کہ وضو اور تیمم دونوں کو جمع کیا جائے، اسی طرح اس مسئلے میں بھی امام محمد رحمۃ اللہ فرماتے ہیں بطور احتیاط کے دونوں چیزیں جمع کی جائیں، نبیذ سے وضو بھی کیا جائے اور ساتھ ساتھ کیا کر لیا جائے؟ تیمم بھی کر لیا جائے. تو اس مناسبت کی وجہ سے اس کو یہاں پر ذکر کیا گیا بھائی. تو کہتے ہیں فَإِلَّمْ يَجِدْ إِلَّا نَبِيذ بھائی، نبیذ فعیل وزن ہے بھائی، فعیل وزن، اور نبزن سے ہے، نبزن سے، نون با زال، نبزن. نبزن کا معنی ہوتا ہے پھینکنا، پھینکنا. اور یہ بھی وہ پانی جس میں کوئی کھجور، کشمش یا انجیر وغیرہ اس طرح کی چیزیں، عرب کا طریقہ تھا، وہ یہ پانی میں ڈال دیتے تھے بھائی، پانی میں.
تو پانی کے اندر ان کی مٹھاس آ جاتی، اور زیادہ عرصہ رکھیں تو اس میں نشہ بھی وغیرہ بھی بعض صورتوں میں آ جاتا، تو اس کو وہ نبیس کہتے. تو یہ نبیس نبزن سے ہے، نبزن سے، اور ایل ماء المنبوز فیہ التمر، وہ پانی کے پھینکی گئی ہیں جس کے اندر کھجوریں. الماء المنبوز فیہ التمر یا کھجوریں یا اور جس چیز کی ہے وہ چیز اس میں یعنی ڈالی گئی ہے. جی یہ تو نبیس لفظ کی تحقیق تھی بھائی. تو نبیس میں نے بتلایا عرب کا طریقہ تھا، وہ کیا کرتے، پانی میں کھجوریں وغیرہ یا کشمش وغیرہ یا انجیر اس طرح کی چیزیں پانی میں ڈال کر رکھ دیتے اور وہ کافی دیر تک پڑی رہتی تو پانی کے اندر ان کی مٹھاس آ جاتی، اور بعض صورتوں میں پانی کے اندر نشہ بھی پیدا ہو جاتا، وہ اس کو استعمال کرتے تھے، اور اس کو کیا کہتے ہیں، نبیس کہتے ہیں، نبیس بھائی. تو اب یہاں نبی باقی نبیزوں کی بات نہیں ہو رہی، نبیس تمر کی بات ہو رہی ہے بھائی، کھجور کی جو نبیس ہے. یاد رکھیے یہ بھی نبیس، اس میں پھر تین صورتیں ہیں، تین صورتیں. ایک صورت یہ کہ کھجوریں پانی میں ڈالی اور ابھی پانی میں مٹھاس بھی نہیں آئی، تو اس صورت میں بالاتفاق اس سے وضو جائز ہے بھائی. اور ایک صورت یہ ہے کہ کھجوریں ڈالی اور مٹھاس آئی، مٹھاس کے بعد پھر کچھ کڑواہٹ آئی اور نشہ بھی آ گیا، اس صورت میں بالاتفاق اس کا استعمال جائز نہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور تیسری صورت کہ پانی میں صرف مٹھاس آئی ہے اور پانی پتلا ہے، بہنے والا ہے، تو اس میں اختلاف ہے اور اس کی تفصیل یہاں بیان ہوگی. جس میں مٹھاس بھی نہ آئی ہو اس میں تو کوئی اختلاف ہی نہیں، سب کے نزدیک استعمال کر سکتے ہیں. جس میں نشہ آ جائے اس میں تو استعمال نہیں کر سکتے. ہاں جس میں صرف مٹھاس آئی ہے اور پانی اسی طرح پتلا ہے، صرف مٹھاس آئی ہے، بہنے والا ہے، تو اس کے میں اختلاف ہے اور وہ ذکر ہو رہا ہے. تو کہتے ہیں فَإِن لَمْ يَجِدْ إِلَّا نَبِيزَ تَمَرِ، اور اگر وہ وضو کرنے والا نہ پائے مگر صرف نبیز تمر، قال ابو حنیفة رحمہ اللہ يَتَوَضَّعُ بِهِ وَلَا يَتَيَمَّمُ، امام صاحب فرماتے ہیں اس سے وضو کرے اور تیمم نہ کرے. بھائی صرف کیا کر لے، وضو کر لے، یہ ماء مطلق کی طرح ہی ہے. لحدیث لیلۃ الجن، لیلۃ الجن حدیث کی وجہ سے، فإن النبی علیہ لیلۃ الجن، بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنات کو تبلیغ کے لیے تشریف لے گئے، بھائی جنات کو تبلیغ کے لیے، اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن پر فقہ حنفی کی کا مدار اور بنیاد ہے کہ امام صاحب انہی کے اقوال کو، انہی کے اقوال وغیرہ کو لیتے ہیں بھائی، وہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے. تو ایک مقام پر جب پہنچے تو حضور علیہ السلام نے ان کے گرد ایک خط کھینچا، ایک لکیر لگائی زمین پر، اور ان سے فرمایا اس لکیر سے باہر نہ نکلنا. بعض روایات میں آتا ہے یہ فرمایا کہ اگر اس لکیر سے باہر نکلے تو قیامت تک تمہاری میرے ساتھ ملاقات نہیں ہوگی. اور پھر ان کو وہاں چھوڑ کر تھوڑا سا آگے تشریف لے گئے اور جنات سے کو وعظ فرمایا، ان کے سامنے تقریر فرمائی، ان کو ایمان کی دعوت دی، قرآن کی تلاوت ان کے سامنے فرمائی، بھائی قرآن کی آیات سنائی انہیں. تو یہ ہے لیلۃ الجن. اس میں پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم صبح جب طلوع ہو گئی، فجر جب طلوع ہو گئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمانے لگے کہ کچھ پانی ہے وضو کر لیں، تو وہ فرمانے لگے پانی تو نہیں ہے، ہاں یہ نبیز تمر ہے. حضور علیہ السلام فرمانے لگے تمرۃ طیبۃ و ماء طہور، بھائی کہ پاکیزہ کھجور ہے، و ماء طہور اور پاک کرنے والا پانی ہے. چنانچہ حضور علیہ السلام نے پھر اسی نبیز تمر سے وضو فرمایا، اسی نبیز تمر سے وضو فرمایا. تو امام صاحب فرماتے ہیں بھائی کہ یہ لیلۃ الجن کی جو حدیث ہے اس میں ثابت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبیز تمر سے وضو فرمایا ہے. معلوم ہوا جب نبیز تمر موجود ہو تو پھر تیمم کی اجازت نہیں، بلکہ اسی سے کیا کیا جائے گا، وضو کیا جائے گا. دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی.
کہتے ہیں لحدیث لیلت الجن، لیلت الجن کی حدیث کی وجہ سے، فإن النبی علیہ السلام توضأ به حين لم يجد الماء، بے شک حضور علیہ السلام نے اس نبیذ تمر سے وضو فرمایا جس وقت اور جس وقت پانی کو نہ پایا. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ یتیمم ولا یتوضأ به. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں تیمم کرے اور وضو اس سے نہ کرے. امام صاحب تو کیا فرما رہے تھے؟ وضو کرے تیمم نہ کرے. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں تیمم کرے وضو نہ کرے. وہ ہوا روایت عن ابی حنیفہ رحم اللہ، اور یہی ایک روایت امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ سے بھی ہے. وبہ قال الشافعی، اور یہی قول کس کا ہے؟ امام شافعی رحم اللہ کا ہے بھائی. عملا بآیت التیمم، عمل کرتے ہوئے آیت تیمم پر، لانها اقوى، کیونکہ وہ زیادہ قوی ہے. کس پر عمل کیا؟ آیت تیمم پر بھائی. آیت تیمم میں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ فَإِلَّمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، تو کہ اگر تم لوگوں کو پانی نہ ملے تو پھر کیا کر لو؟ پاک مٹی سے تیمم کر لو. پانی نہ ملے، وہاں صرف پانی کا ذکر ہے. اور یہ جو ہے یہ تو نبیذ ہے، اس کا تو نام ہی الگ ہے، اس کو تو پانی کوئی نہیں کہتا بلکہ کیا کہتے ہیں؟ اسی لیے تو حضور علیہ السلام نے آ کر پوچھا پانی ہے؟ انہوں نے کہا نہیں، بلکہ کیا ہے؟ نبیذ ہے. معلوم ہو اس کو کوئی پانی نہیں کہتا بلکہ کیا کہتے ہیں؟ نبیذ کہتے ہیں. تو اس حدیث سے پتا چل رہا ہے کہ نبیذ سے وضو کرنا جائز، اور آیت سے پتا چل رہا ہے کہ مائے مطلق نہ ہو، پانی نہ ہو تو پھر وضو جائز نہیں، کیا کرنا پڑے گا؟ تیمم. تو صرف نبیذ ہے تو پانی تو نہیں ہے، جب پانی نہیں ہے تو کیا کرنا پڑے گا؟ تو ایک طرف آیت ہے، ایک طرف حدیث ہے، اور کیا زیادہ قوی؟ کون؟ آیت. کو آیت قوی ہے، وہ زیادہ قوی ہے حدیث کے مقابلے میں. لہذا کس پر عمل کیا امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے؟ آیت پر عمل کیا، کیونکہ وہ زیادہ قوی ہے حدیث کے مقابلے میں. او ہوا منسوخ بها، یا وہ حدیث منسوخ ہے اس آیت کی وجہ سے، لانها مدنیت، کیونکہ یہ آیت مدنی ہے، مدینہ منورہ میں ہجرت کے بعد نازل ہوئی ہے. ولیلۃ الجن کانت بمکہ، تھا، اور لیلۃ الجن یہ کہاں پیش آئی تھی؟ یہ مکہ میں تھی. تو یا تو صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ امام ابو یوسف رحم اللہ نے وہ فرماتے ہیں کہ وضو کرے نہیں، وہ فرماتے ہیں تیمم کرے اور وضو نہ کرے، یا تو اس وجہ سے کہ وہ عمل فرماتے ہیں آیت پر کیونکہ آیت حدیث کے مقابلے میں زیادہ قوی ہے، یا اس وجہ سے وہ تیمم کے حکم دیتے ہیں کیونکہ یہ جو حدیث ہے یہ آیت تیمم سے منسوخ ہے باقاعدہ، کیونکہ یہ لیلۃ الجن کا واقعہ مکہ میں پیش آیا، اور پھر اس کے بعد یہ جو تیمم والی آیت ہے یہ تو مدینہ منورہ کا واقعہ، ہجرت کے بعد کا واقعہ ہے، تو یہ مدنی ہے. اور معلوم ہوا اس آیت نے اس نبیذ تمر سے جواز وضو کے حکم کو کیا کر دیا؟ منسوخ کر دیا. بھائی اس آیت میں تو نبیذ کا ذکر نہیں، اس میں تو ہے پانی نہ ملے تو کیا کرو؟ تیمم کرو. ورنہ اگر وہ حکم باقی ہوتا تو نبیذ کا بھی ساتھ ذکر ہوتا، لیکن نبیذ کا ذکر نہیں. معلوم ہوا اس آیت نے اس حدیث کو منسوخ کر دیا ہے. دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ وقال محمد رحمہ اللہ یتوضا به ویتیمم. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں تیمم بھی کرے اور وضو بھی کرے، دونوں چیزوں کو جمع کرے بھائی. لِأَنَّ فِي الْحَدِيثِ اِضْطِرَابًا، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ حدیث کے اندر اضطراب ہے. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں حدیث کے اندر اضطراب ہے، حدیث کی مختلف طریقوں سے روایت کی گئی ہے. بعض روایات سے پتہ چلتا ہے کہ لیلۃ الجن میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی صحابی نہیں تھا، بعض سے پتہ چلتا ہے کہ صحابی تھے ساتھ ایک، اور پھر بعضوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ تھے، بعضوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمراہ تھے. تو حدیث کے اندر اضطراب ہے، اور نیز اس کی تاریخ میں بھی جہالت ہے بھائی. اگر بھائی دیکھیے ادھر، لیلۃ الجن کا واقعہ پہلے کا ہو
اور تیمم والی آیت بعد میں مانی جائے تو پھر کیا کہیں گے؟ کہ آیت نے اس نبیز تمر سے جواز وضو کے حکم کو کیا کر دیا؟ منسوخ کر دیا. اور اگر آیت پہلے ہے اور حدیث کیا ہے؟ واقعہ بعد کا ہے, بعد میں حضور نبیز تمر سے وضو فرما رہے ہیں, معلوم ہوا کہ نبیز تمر سے بھی وضو کرنا جائز ہوگا. ماء مطلق کے ساتھ ساتھ نبیز تمر بھی, یعنی وہ بھی ماء مطلق کے حکم میں داخل ہے. بھائی اگر یہ پتا ہو کہ حدیث پہلے کی آیت بعد کی ہے تو بھی ہم کوئی حکم بتلائیں, یا یہ پتا ہو کہ آیت پہلے کی اور حدیث بعد کی ہے تو بھی ہم کوئی متعین صورت ذکر کر دیں. لیکن یہاں تو تاریخ میں جہالت ہے, پتہ ہی نہیں ہے کس وقت یہ واقعہ پیش آیا, آیت تیمم سے پہلے کا واقعہ ہے یا آیت تیمم کے بعد کا واقعہ ہے, تو لہذا کوئی چیز طے نہیں کی جا سکتی. لہذا دونوں چیزیں پر عمل کر لے احتیاطاً, وضو بھی کر لے, اگر اس سے وضو جائز ہے تو وضو ہو جائے گا, بعد میں تیمم بھی کر لے وہ تیمم بیکار چلا جائے گا, کوئی حرج نہیں بیکار چلا ہے. اور اگر آیت بعد میں نازل ہوئی ہے تو معلوم ہو نبیز تمر سے وضو کا حکم منسوخ ہو چکا ہے, تو پھر اس صورت میں وضو کر بھی لے گا, اس سے تو وضو تو نہیں ہوگا لیکن پھر بعد میں کیا کر لے گا, ساتھ ہی تیمم کر لے گا تو پاکی حاصل ہو جائے گی. تو دونوں پر بطور احتیاط کے عمل کر لے. تو کہتے ہیں وقال محمد رحمہ اللہ یتوضا بہ و یتیمم, اسے وضو بھی کرے اور تیمم بھی کرے, لان فی الحدیث اضطرابا, اسی کیونکہ حدیث کے اندر اضطراب ہے, وفی التاریخ جہالت, اور تاریخ میں کیا ہے, جہالت ہے, اس کا پتہ نہیں کب کا یہ واقعہ ہے. فوجب الجمع احتیاطا, تو واجب ہوا ان دونوں کو جمع کرنا بطور احتیاط کے. قلنا, ہم جواب دیتے ہیں, لیلت الجن کانت غیر واحدت فلا یصح دعوی النسخ. امام یوسف رحم اللہ ان کی دلیل نے ذکر ہوا تھا کہ یہ لیلت الجن کی جو حدیث ہے یہ منسوخ ہے, کس کی وجہ سے؟ آیت کی وجہ سے. صاحب ہدایہ جواب دے رہے ہیں ان کے استدلال کا کہ لیلت الجن کانت غیر واحدتین, وہ ایک کے علاوہ تھی, یعنی کئی مرتبہ یہ واقعہ پیش آیا کہ حضور علیہ السلام جنات کو وعظ کے لیے تشریف لے گئے. یاد رکھیے علماء لکھتے ہیں کہ 6 مرتبہ یہ واقعہ پیش آیا, بعض مرتبہ حضور علیہ السلام اکیلے تشریف لے گئے, بعض مرتبہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ تھے, اور بعض مرتبہ کون تھے, حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے ساتھ تھے. بھائی تو لہذا لیلت الجن وہ ایک کے علاوہ ہے, یعنی کئی مرتبہ واقعہ ہے. فلا یصح دعوی النسخ, لہذا یہاں نسخ کا دعویٰ صحیح نہیں. کچھ واقعات, چند مرتبہ تو مکہ میں تشریف لے گئے اور چند مرتبہ مدینہ میں تشریف لے گئے, تو آیت بھی مدنی اور لیلت الجن کا واقعہ بھی کون سا؟ مدینہ کا. تو لہذا اس کے منسوخ کرنے کا دعویٰ صحیح نہیں ہے. والحدیث مشہور, اور حدیث جو ہے یہ لیلت الجن والی, یہ حدیث مشہور ہے, عملت بہ الصحابۃ, اور اس پر صحابہ نے عمل کیا ہے. یہ مشہور حدیث ہے اور صحابہ نے کیا کیا ہے, اس پر عمل کیا ہے, وہ بھی نبی سے وضو کو جائز قرار دیتے رہے ہیں. وہ بمثلہ یزاد علی الکتابی, اور اس قسم کی حدیث کے ذریعے زیادتی کی جاتی ہے کتاب اللہ پر, زیادتی کی جا سکتی ہے کس پر؟ کتاب اللہ پر. یعنی اس حدیث کے لیے کتاب اللہ, کیونکہ یہ حدیث مشہور ہے, اس کے لیے کتاب اللہ پر زیادتی کرنا جائز ہے. تو گویا کتاب اللہ میں یوں کہا گیا, فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَاءً, اگر تم پانی نہ پاؤ, وَنَبِیذَ التَّمْرِ, اور نبیذِ تمر نہ پاؤ, تو پھر کیا کر لو؟ تیمم کر لو. یہ جو ہم نے نبیذِ تمر کے بھی بڑھا دیا, یہ کس وجہ سے بڑھایا؟ حدیث مشہور کی وجہ سے, اور اس کے لیے کتاب اللہ پر زیادتی جائز ہے. بھائی چلیے بس بھائی, هذا هو المرام, والله اعلم بحقيقة الكلام.